सूरह 3 की आयत नंबर 4 में अल्लाह पाक फरमाते हैं लक़द ख़लक़नल इंसान फ़ी अहसनी तक़वीम कि हमने इंसान को बेहतरीन सांचे में ढाल कर पैदा किया है। इस आयत मुबारका का जो पहला खूबसूरत लफ्ज़ है ख़लक़ना कि हमने तख्लीक किया है। तो पहली बात तो ये कि अल्लाह पाक इस मखलूक की निस्बत अपनी तरफ फरमा रहे हैं कि इसको तख्लीक करने वाले हम हैं। तो हमारी बड़ाई के लिए तो यही बात काफ़ी है कि मुझे तख्लीक करने वाला मेरा रब है। जैसे कि हमने इस बात को पहले भी जाना कि अल्लाह पाक ने कुल कायनात को कुन कह के बनाया है, मगर जब इंसान को तख्लीक करने की बारी आई है तो अल्लाह पाक ने इसको स्टेप बाय स्टेप बड़ी मोहब्बत के साथ बनाया है। हम जिस चीज़ के साथ बहुत मोहब्बत करते हैं उसको बड़े एहतमाम के साथ बनाते हैं। तो खलकना के अंदर वो एहतमाम नज़र आता है कि अल्लाह पाक ने बड़ी चाहत, बड़ी मोहब्बत, बड़े प्यार से इस मखलूक को तख्लीक किया है। यहाँ पर मुफस्सिरीन किराम बड़ा प्यारा नुक्ता ये भी बयान करते हैं कि हम कुरान पाक में देखते हैं कि खुलिकल इंसान ज़ईफ़ा, खुलिकल इंसान हलूआ जज़ूआ मनूआ, ये सारे अल्फाज भी हमें मिलते हैं। और वहाँ पे कहा गया कि इंसान को तख्लीक किया गया है कि वो बहुत ज़ईफ़ है, बहुत जल्दबाज है, बहुत बेचैनी का इजहार करने वाला है। मगर वहाँ पे खलका का लफ्ज़ तो है, मगर वो खुलिका यानी कि मजहूल अंदाज में वहाँ पे तस्करा किया गया है। वजह क्या है कि जहाँ मखलूक की कमी का जिक्र आया है, किसी खामी का जिक्र आया है, वहाँ अल्लाह पाक ने इसको बराह रास्त अपनी ज़ात के साथ मंसूब नहीं किया। क्यों? क्योंकि इंसान अपनी खामियों को, अपने गुनाहों का ज़िम्मेदार खुद होता है। लेकिन जहाँ अल्लाह पाक इंसान की खूबी को बयान करते हैं, वहाँ अल्लाह पाक मारूफ के सीगे में बयान करते हैं कि हमने इंसान को तख्लीक किया है। तो गोया कि सूरह 3 का मौजू ही यही है कि इंसान अल्लाह ताला की बहुत प्यारी, बहुत खूबसूरत और बहुत सलाहियतों वाली मखलूक है। फिर इस आयत मुबारका का जो दूसरा खूबसूरत लफ्ज़ है वो अहसिन है, और अहसिन जो है वो हुस्न से निकला है कि अल्लाह पाक ने महज इस मखलूक को तख्लीक नहीं किया है, बल्कि इसके ज़ाहिर और बातिन को हुस्न दे के खूबसूरती के साथ इसको तख्लीक किया है। लिहाजा ये इंसान अपने ज़ाहिर से भी बहुत खूबसूरत है। इस बात की वजाहत के लिए इमाम कुर्तुबी रहमहुल्लाह तआला एक वाक़या बयान करते हैं कि एक शख्स को अपनी बीवी से बहुत मोहब्बत थी। तो एक रोज़ चांदनी रात में उसने अपनी बीवी को मोहब्बत में ये अल्फाज कह दिए कि अगर तुम चाँद से ज़्यादा खूबसूरत ना हो तो तुम पर 3 तलाक़ें हैं। लिहाजा बीवी वहाँ से उठ के पर्दे में चली गई कि आपने मुझे तलाक दे दी है, क्योंकि ज़ाहिरी बात है कि मैं इतनी हसीन नहीं हो सकती कि जितना कि चाँद हसीन है। वो बहुत परेशान होते हैं इस बात के ऊपर। सारे उलमा इकराम से जब मसला पूछा जाता है तो सब यही फतवा देते हैं कि आपकी बीवी के ऊपर तलाक वाक़या हो चुकी है। मगर वहीं पे एक बुज़ुर्ग बैठे होते हैं जो ये फरमाते हैं कि नहीं, ये बीवी अपने शोहर के ऊपर हलाल है, और उसकी दलील में ये आयत मुबारका आप तिलावत फरमाते हैं कि हमने इंसान को ahsani तक़वीम में पैदा किया कि इंसान दुनिया की कुल मखलूक़ात से ज़्यादा हसीन है। इस दलील को सुन के बाकी सारे उलमा भी खामोश हो गए और इस बात के कायल हो गए कि हाँ, वाकई इंसान तो बाकी सारी मखलूक़ात से खूबसूरत है, लिहाजा इस शोहर का दावा अपनी बीवी के बारे में सच है। ये बड़ी प्यारी मिसाल है इस बात को बयान करने के लिए कि अल्लाह पाक ने इंसान को ज़ाहिर से भी बहुत खूबसूरत मखलूक बनाया है। इसको किसी दूसरी मखलूक के साथ कंपेयर नहीं किया जा सकता। और फिर आयत मुबारका में जो तकवीम का लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया है, ये कामा से है। कामा यकुमु का मतलब होता है किसी चीज़ को सीधा खड़ा करना, किसी चीज़ को किसी के लिए बेहतरीन मुनासबत के साथ बनाना, बेस्ट डिज़ाइनिंग के साथ बनाना, ये तकवीम कहलाता है। अल्लाह पाक ने इंसान को जिस्मानी और रूहानी लिहाज से बेहतरीन सांचे में बेहतरीन डिज़ाइन के साथ बनाया है। यहाँ पे मैं आपको ज़रूर ये कहूँगी कि आप कोई भी डॉक्यूमेंट्री देखिए जो इंसानी वजूद के ऊपर बनाई गई है, तो सिर्फ इंसान उन सारी मालूमात को जो कि साइंस से ताल्लुक़ रखती हैं तो उनको कबूल किया जा सकता है, और इंसान उनको देख के हैरान हो जाता है कि ये तो महज एक झलक है कि अल्लाह पाक ने इंसान को किस कदर परफेक्शन के साथ बनाया है। तो इस तरह की डॉक्यूमेंट्री देखने से जो है इस तरह की आयात की बड़ी खूबसूरत वजाहत जो है वो हमारे सामने आ जाती है। मगर मुफस्सिरीन किराम जो इस लफ्ज़ को बयान फरमाते हैं वो फरमाते हैं कि तकवीम के अंदर ये माना पाया जाता है कि इंसान ऊपर की तरफ बढ़ता है। कामा का क्या मतलब होता है? खड़े हो जाना। अगर किसी को कहा जाए कि कामा खड़े हो जाओ तो वो सीधा स्ट्रेट ऊपर की तरफ खड़ा हो जाएगा। मुफस्सिरीन किराम ये फरमाते हैं इस लफ्ज़ के अंदर ये खूबसूरती पाई जाती है कि इंसान ज़ाहिरी लिहाज से भी और बातिनी लिहाज से भी ये ऊपर की तरफ बढ़ता है। हम छोटे से होते हैं, फिर उसके बाद हम क्रॉलिंग करते हैं, फिर उसके बाद हम चलते हैं, और फिर यही मामला होते होते इंसान किस कदर मजबूत शख्सियत के तौर पर सीधा खड़ा हो जाता है। इसी बात को इस अंदाज में लिया जाए कि इंसान अपनी ज़िंदगी में मुख्तलिफ अदवार को तय करता है। बचपन का दौर है, फिर टीन एज का दौर है, फिर जवानी का दौर है, फिर मैच्योरेशन का दौर है, और फिर उसके बाद बुढ़ापा आता है। गोया कि इंसान ज़ाहिरी लिहाज से भी क्या होता है, बढ़ रहा होता है। इसी तरीके से मुफस्सिरीन किराम यह फरमाते हैं कि जब ahsani तकवीम का लफ्ज़ बोला जाता है तो सिर्फ ज़ाहिर मुराद नहीं होती बल्कि इंसान का बातिन भी मुराद होता है। इसी तरीके से जिस तरह से इंसान का जिस्म ऊपर की तरफ
بڑھتا ہے، انسان کی زندگی آگے کی طرف بڑھتی ہے، اسی طریقے سے انسان کی روحانیت بھی لمحہ لمحہ آگے کی طرف بڑھ رہی ہوتی ہے۔ جو باتیں ہم اپنے بچپن میں محسوس کرتے تھے یا اپنی جوانی میں محسوس کرتے تھے، ہم اس میچور دور میں آ کر جس طرح سے ان کو محسوس کرتے ہیں وہ پہلے نہیں کرتے ہیں، کیونکہ انسان اندر سے بھی جو ہے وہ آستانی تکوین کے لحاظ سے اوپر کی طرف جا رہا ہوتا ہے، آگے کی طرف بڑھ رہا ہوتا ہے۔ یہاں پر جو مفسرین کرام بڑی پیاری بات فرماتے ہیں کہ اس لفظ کے اندر یہ غور کیا جائے کہ انسان اوپر کی طرف بڑھتا ہے، ہر لحاظ سے اس کا ٹارگٹ ہی اوپر جانا ہے، آگے کی طرف بڑھنا ہے، چاہے وہ جسمانی لحاظ سے ہو، چاہے وہ زندگی کے مختلف ادوار کے لحاظ سے ہو، چاہے وہ روحانی لحاظ سے ہو۔ اللہ نے اس کے اندر پوٹینشل رکھا ہے کہ یہ بڑھنے والی مخلوق ہے، یہ آگے جانے والی مخلوق ہے، یہ رکنے والی مخلوق نہیں ہے۔ پھر آستانی تقویم کا ایک اور خوبصورت معنی بیان کیا جاتا ہے کہ تقویم کا مطلب ہوتا ہے کسی چیز کی بنیاد کو ٹھیک کرنے کے۔ ہم یہ کہتے ہیں کہ قامہ کا مطلب ہوتا ہے سیدھا کھڑا کرنا، نماز میں بھی سیدھا کھڑے ہونے کو قیام کہا جاتا ہے کہ آپ بالکل سٹریٹ کھڑے ہو جائیں، گویا کہ کسی قسم کا ٹیڑھا پن ہے اس کو ختم کیا جائے، اس کو ٹھیک کیا جائے تو وہ چیز جو ہے وہ قامہ ہو جاتی ہے، سیدھی ہو جاتی ہے۔ مفسرین کرام یہ فرماتے ہیں کہ دنیا کا علم یہ کہتا ہے، انسانی علم یہ کہتا ہے کہ انسان بہت غلیظ مخلوق ہے، وہ اپنی سطح سے بہت گر کے کام کرتا ہے، اس کے ہر کام کے پیچھے کوئی نہ کوئی غرض ہوتی ہے۔ پھر مزید یہ کہ آج کی سائنس یہ کہتی ہے کہ انسان وہی ہوتا ہے جو اس کا جینز ہوتا ہے، جو خصوصیات آپ کو اپنے ماں باپ سے ملتی ہیں بس وہی آپ کے اندر ہوتی ہیں، اس کے علاوہ آپ کچھ بھی نہیں ہوتے ہیں۔ مگر سورہ 3 جو ہے وہ یہ بات نہیں کہتی ہے۔ سورہ 3 یہ کہتی ہے کہ انسان آستانی تکویم ہے، اس سے بہت کچھ غلط ہو جاتا ہے، گناہ بھی ہو جاتے ہیں، خامیاں بھی اس کے اندر ہیں، مگر وہ اپنی بنیاد کو ٹھیک کرتا ہے، وہ اپنے آپ کو کامہ کرتا ہے، سٹریٹ کرتا ہے، اپنی زندگی سے کمیوں کو نکالتا ہے، بدصورتیوں کو نکالتا ہے اور خوبصورتی کی طرف آگے کی طرف جاتا ہے، اوپر کی طرف بڑھتا ہے۔ لہٰذا اس بات سے انکار نہیں ہے کہ انسان کے اندر کمیاں نہیں ہیں، خامی نہیں ہے، وہ سب کچھ ہے، مگر انسان کی یہ احسانی تکوین کیا ہے کہ انسان اپنی کمیوں کو ٹھیک کرتا ہے، اپنی بدصورتیوں کو اپنی خوبصورتیوں میں بدلتا ہے، ذلتوں کو عزت میں بدلتا ہے، جہالت کو علم میں بدلتا ہے۔ یہی تو انسان کی خوبصورتی اور کمال ہے جس کے لیے اللہ پاک نے فرمایا کہ ہم نے انسان کو بہت اچھے اور خوبصورت سانچے میں ڈھالا ہے۔ پھر اہل علم یہ فرماتے ہیں کہ احسن تقویم میں تقویم کا لفظ جو ہے باب تفعیل سے آیا ہے، کسی کام کا تدریجاً ہونا، سٹیپ بائی سٹیپ ہونا۔ جس طرح سے انسان پیدا ہوتے ہی جو ہے وہ بولنا نہیں شروع کرتا، چلنا اور بھاگنا نہیں شروع کرتا ہے، اس سارے کاموں کے لیے اس کو وقت چاہیے ہوتا ہے۔ پھر ایک وقت آتا ہے کہ وہ اتنا میچور ہو جاتا ہے، اتنا مضبوط ہو جاتا ہے کہ بڑے بڑے کام بھی کر لیتا ہے۔ اسی طریقے سے انسان باطنی لحاظ سے بھی وقت کے ساتھ ساتھ مضبوط ہوتا ہے۔ انسانی روح بھی جو ہوتی ہے وہ آہستہ آہستہ جو ہے اپنی بالغگی کو پہنچتی ہے۔ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ شریعت ہمیں اسی لیے کہتی ہے کہ 7 سال کے بچے تک جو ہے نماز معاف ہے، اس کے اوپر کوئی عبادات نہیں ہے، ابھی اس کی روح بہت ہلکی پھلکی ہے، اس کے اوپر گناہوں کے کوئی اثرات ہی نہیں ہیں۔ لیکن جو ہی بچہ بالغ ہو جاتا ہے تو پھر اس کے اوپر احکام آ جاتے ہیں، فرائض اس کے اوپر آ جاتے ہیں۔ لہٰذا اس کا مطلب یہ ہے کہ اب اس بچے کا جسم جو ہے وہ ان احکام کو، ان فرائض کو قبول کرنے کی پوزیشن میں آ چکا ہے۔ اسی طریقے سے گویا کہ اس بات کی علامت ہے کہ اب اس کی روح جو ہے وہ نیکی کو محسوس کرنے کے قابل ہو گئی ہے اور نیکی کے اثرات لینے کے قابل ہو گئی ہے۔ تو گویا کہ بیک وقت انسان جو ہے وہ آستانی تقویم میں ہوتا ہے کہ وہ ظاہر سے بھی بہتری کی طرف جا رہا ہوتا ہے اور وہ باطن سے بھی بہتری کی طرف جا رہا ہوتا ہے۔ یہاں پر ہمارے اکابرین بڑی پیاری بات فرماتے ہیں، جس طرح سے ماں باپ کو اس بات کی فکر ہوتی ہے کہ ہمارے بچے کی جسمانی گروتھ جو ہے وہ اچھی ہونی چاہیے، وہاں پہ ہمیں یہ فکر بھی ہونی چاہیے کہ ہمارے بچے کی ذہنی سطح بھی بہت اچھی ہونی چاہیے، ہمارے بچے کی روح بھی جو ہے وہ وقت کے ساتھ ساتھ مضبوط ہونی چاہیے۔ تو جس طرح سے بچے کے جسم کو فیڈ کیا جا رہا ہے، اس کی روح کو بھی فیڈ کرنا چاہیے، اس کی سوچ کو بھی فیڈ کرنا چاہیے۔ اس آیت مبارکہ کو سمجھنے کے لیے آپ ذرا اپنے آس پاس کی دنیا کو بھی دیکھیں، جو آپ ہم سے بہتر جانتے ہوں گے کہ ہم لوگوں کو دیکھتے ہیں کہ وہ حیرت انگیز قسم کے کام کرتے ہیں۔ کوئی اپنی مونچھوں سے جو ہے وہ ٹریکٹر کو کھینچ رہا ہے، کوئی کیٹو کے اوپر پہنچ رہا ہے، کوئی برف میں بغیر لباس کے ہے، کوئی پانی کے اندر کتنی دیر اپنی سانس کو روک کر بیٹھا ہوا ہے۔ اور اس قسم کے حیرت انگیز کام جو ہم دنیا میں لوگوں کو دیکھتے ہیں، آخر یہ کہاں سے کرتے ہیں؟ اللہ پاک نے انسان کے اندر یہ صلاحیت رکھی ہے کہ وہ اپنے آپ کو جتنی اونچی سطح پر لے کے جا سکے وہ لے جا سکتا ہے۔ تو ایک طرف ہم دنیا میں ایسے لوگوں کو دیکھتے ہیں جو اپنی جسمانی صلاحیتوں کو ایکسپلور کر رہے ہیں اور وہ عجیب و غریب قسم کے اور حیرت انگیز قسم کے کام کر رہے ہیں۔
یہ تصویر کا ایک رخ ہے، اور دوسری طرف ہم یہ دیکھتے ہیں کہ چاہے انبیاء علیہ السلام ہوں یا ان کے بعد آنے والے نیک و صالحین لوگ ہوں، ان لوگوں نے اپنی روحانیت کو ایکسپلور کیا ہے، اور وہ نیکیوں میں اور بعض ایسے خوبصورت اعمال دنیا سے کر کے چلے گئے ہیں کہ انسانی عقل ان کو دیکھ کے بھی دنگ رہ جاتی ہے۔ تو گویا کہ یہ دونوں طرح کی صلاحیتیں اللہ پاک نے انسان کے اندر رکھ دی ہیں، روح کی بھی اور جسم کی بھی۔ لہٰذا آس پاس کو دیکھیں کہ دنیا کس صلاحیت کے اوپر، لہٰذا ہم اپنے آس پاس کی دنیا کو دیکھیں کہ لوگ ان صلاحیتوں کو کس سطح کے اوپر لے کر جاتے ہیں اور کس مقام تک پہنچ جاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی اپنے اندر کی صلاحیت کو پہچاننے کی توفیق نصیب فرمائے اور اسے کسی مقام، کسی سطح تک لے جانے کی توفیق نصیب فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔